کربلا میں کون ہے یہ؟ کربلا میں کون ہے یہ؟ یہ بتا دے اے مسلمان، اے مسلمان، وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ خدا سے جاری تھا زون آز تیروں میں، وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ وہ کون ہوتا رہا سرفراز سے بھی ختم کر دیا کس نے؟ خدا کی ذات سے بھی ختم کر دیا کس نے؟ عبودیت کا جو تھا امتیاز تیروں میں، وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ خدا کو اپنی بزرگی پہ رشک آتا تھا، خدا کو اپنی بزرگی پہ رشک آتا تھا، کچھ اس طرح سے ادا کی نماز تیروں میں، وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ خدا کی ذات کو حیرت میں ڈال رکھا تھا، خدا کی ذات کو حیرت میں ڈال رکھا تھا، عبودیت پہ رہا جس کو ناز تیروں میں، وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ وہ کون ہوتا رہا سرفراز اپنی ذات سے بھی بے نیاز تیروں میں؟ وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ دعائے خیر صدا کہلتی تھی ہوں صدا کہلتی تھی ہونٹوں پر، نہ آیا پھر کرم سے وہ باز تیروں میں، وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ دراز تیروں میں، وہ کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں؟ وہ
کون ہوتا رہا سرفراز تیروں میں کربلا میں.